अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अय्याज शुजा। मेरे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। दोस्तों, इमरान खान ने एक बार फिर साबित कर दिया कि कप्तान सब पे भारी। एक इंतहाई अहम तैनाती में जो हुकूमत है वो बंद गली में दाखिल हो चुकी है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी आमने सामने। अगले एक हफ्ते में पूरे मुल्क में बहुत बड़ी सियासी तब्दीली मुतवक्को है। दोस्तों, ये 3 खबरें जो मैंने आपसे डिस्कस की, उसमें सबसे पहली खबर थी कि इमरान खान ने एक बार फिर साबित किया है कि वो इन तमाम सियासतदानों पर भारी है। वो जो मफाहमत के बादशाह या देवता कहलाते थे, वो जो तजर्बाकार हुकूमत का दावा करते थे, या वो जो ये दावा करते थे कि हमारे कारकुन जो हैं वो हमारे साथ इंतहाई मुखलिस और इस्लामी क़यादत है और इनके कारकुनों के पाँव के तलवे नाजुक हैं, जलेंगे पिंडी में। इन सब से इमरान खान आगे एक बार फिर साबित हुआ। आपको याद होगा कि जब एक इंतहाई अहम तैनाती की बात हो रही थी और इमरान खान ने मुतालबा किया था कि उनसे भी इसमें मुशावरत की जाए, तो मुस्लिम लीग नून की क़यादत की जानिब से कितनी तहकीर आमेज़ अंदाज में तनकीद की जाती थी। मरियम नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, पूरी मुस्लिम लीग की नून की क़यादत, राना सनाउल्लाह, एहसन इकबाल, ख्वाजा आसफ, मरियम औरंगज़ेब का तो तकिया कलाम था, तुम होते कौन हो। इस तरह के टॉन्ट, इस तरह के तंज के तीर चलाए गए और दावा किया गया कि इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत एक पेज पे है इस अहम तरीन तैनाती के मामले पर। और फिर हमने अचानक देखा कि इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ। और उसके बाद इमरान खान की जो सबसे पहली मुलाकात में स्टेटमेंट सामने आई वो ये थी कि आर्मी चीफ समेत, सुप्रीम कोर्ट के जजेस समेत तमाम अहम तरीन ओहदों, जिनमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर का ओहदा भी शामिल है, तैनाती मेरिट पे होनी चाहिए। हमारा कोई कैंडिडेट नहीं, ना ही हम किसी किस्म की मुशावरत चाहते हैं। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि हुकूमत इस अहम तरीन तैनाती को मेरिट पे करे, जिस पर एक बार फिर पूरी मुस्लिम लीग नून और PDM की क़यादत और बिलावल और सारे शरजील मेमन टूट पड़े इमरान खान पे कि एक बार फिर यूटर्न ले लिया। हाँ, एक बार फिर यूटर्न ले गया, लेकिन उसकी सियासी बसीरत का अंदाज़ा करें कि आज हुकूमत जिस बंद गली में फंसी हुई है। पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कि वो बंद गली क्या है। दोस्तों, उस इंतहाई अहम तरीन तैनाती पर इंतहाई शदीद इख्तलाफात हैं इस वक्त हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट में। यहाँ तक कि हुकूमत ने अपना इंतज़ार कर करके बाकायदा जब समरी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से नहीं आई तो वज़ारत दिफा को वज़ीर आज़म की जानिब से एडवाइस भिजवा दी गई है। इस बात की तस्दीक ख्वाजा आसफ ने कल कौमी असम्बली के ऐवान में तकरीर करते हुए किया है कि चूँकि बिल्कुल डेट करीब आ चुकी है रिटायरमेंट की, जनरल कमर जावेद बाजवा की, और अब तक कोई समरी हमें मौसूल नहीं हुई, इसलिए वज़ीर आज़म ने वज़ारत दिफा को एडवाइस भेजी है कि वो फौरी तौर पर समरी भिजवाएँ। लेकिन हुआ क्या, इस एडवाइस पर भी समरी नहीं भिजवाई गई, जिसके बाद फिर 2 ऐसे खौफनाक बयानात सामने आए जिसने पूरे मुल्क की सियासत को हिला के रख दिया है। और अब आ रहा है मज़ा इमरान खान को, और उनको भी मज़ा आ रहा है जो उसको यूटर्न लेने और इस अहम तरीन तैनाती पर यूटर्न लेने के बारे में उस पर तनकीद कर रहे थे। सबसे पहले साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहदा खान अब्बासी का इंटरव्यू आज TV पे आसमा शिराजी नून लीग से इंतहाई कुर्बत रखती हैं। उन्होंने कहा कि अगर हमें समरी नहीं भिजवाई गई तो वज़ीर आज़म आज खुद भी तैनाती का अख्तियार रखते हैं। कमोवेश यही बात राना सनाउल्लाह ने शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में भी की। आसमा शिराजी के प्रोग्राम में बार बार आसमा शिराजी जो है वो एक ऐसे आला ओहदेदार का पूछती रही उनसे जिनकी 27 तारीख को रिटायरमेंट हो रही है कि क्या हुकूमत के और इस्टेब्लिशमेंट के उनकी तैनाती के हवाले से इख्तलाफात हैं, क्या समरी में उनका नाम मौजूद नहीं है। बार बार वो करेती रही, लेकिन शाहदा खान अब्बासी ने इस पे गुरेज किया। उन्होंने फिर बात घुमा कर पूछी कि क्या वज़ीर आज़म उनको एक्सटेंशन दे सकते हैं सर्विस में, ताकि जब जनरल बाजवा रिटायर हों तो उनकी तैनाती कर दी जाए उनकी जगह पे। इससे भी उन्होंने गुरेज किया जवाब देने से। यही हाल राना सनाउल्लाह का था कि बार बार इख्तलाफात की खबरों को वो ये कह के रद्द करते रहे कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट इस अहम तरीन तैनाती पर एक पेज पे हैं और उसी की तैनाती होगी जिसको सियासी क़यादत और अस्करी क़यादत मुंतखब करेंगे। लेकिन फिर इस
بیان کا کیا جواز رہ جاتا ہے کہ وزیر اعظم خود بھی، اگر سمری نہ آئی تو وزیر اعظم خود بھی تعیناتی کر سکتے ہیں. بڑا ہی خوفناک بیان، اور وہ بھی مسلم لیگ نون کے دو انتہائی اہم ترین رہنماؤں کی جانب سے، یعنی شاہد خان عباسی اور رانا ثناء اللہ. اس کے بعد میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اس تعیناتی میں جتنی تاخیر ہو رہی ہے اس سے اتنی ہی پاکستانی حکومت کو، پاکستان کو اور معیشت کو نقصان پہنچ رہا ہے. اور جن کی وجہ سے یہ سارا معاملہ شروع ہوا، یعنی میاں نواز شریف، جنہوں نے شہباز شریف کو جب وہ ان سے اس تعیناتی کے حوالے سے مشاورت کرنے کے لیے لندن گئے، 4 سے 5 روز وہاں مقیم بھی رہے، اور جنہوں نے ان کو ایکسٹینشن نہ دینے کا حکم دیا اور انہوں نے جنرل عاصم منیر کا نام دیا، وہ اس تمام ترین خوفناک بحران میں خود اس وقت اپنی بیٹی مریم کے ساتھ یورپ میں چھٹیاں گزار رہے ہیں. یعنی روم جل رہا تھا اور نیرو بانسری بجا رہا تھا. اور ایک اور آپ کو بڑی اس موقع پر اہم چیز میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ جو ایک انتہائی اہم ترین عہدیدار کی ٹیکس ریٹرنز لیک ہوئی ہیں، اس کے بارے میں بھی تحقیقات شروع ہو گئی ہیں کہ یہ حکومتی کس عہدیدار نے لیک کروائیں، ایف بی آر سے یہ کس نے لیک کروائیں، کیونکہ یہ بھی حکومت کا اس اہم ترین شخصیت کو انڈر پریشر لانے کا ایک حربہ تھا کہ ان کی ایک قریبی عزیزہ کی ٹیکس ریٹرنز لیک کی گئی. اور ساتھ ہی جیسے یہ لیک ہوئی حکومت نے انکوائری شروع کر دی. تو انکوائری بھائی انہوں نے بھی شروع کر دی ہے کہ اس تمام ڈرامے کے پیچھے کون ہے. اور اب آپ کو میری اس بات پہ یقین آتا جا رہا ہوگا جو میں نے شروع میں کیا کہ دونوں کے درمیان، یعنی حکومت اور عسکری قیادت کے درمیان دن بدن تلخی اور اختلافات میں اضافہ ہو رہا ہے. اور یہ جو ٹیکس ریٹرنز لیک ہوئی ہیں نا، اس پہ بڑا شدید غصے کا اظہار کیا گیا ہے کہ یہ جان بوجھ کے کروائی گئی ہیں. یہ کسی طرح ہوئی نہیں. اتنی اہم ترین شخصیات کے رشتہ داروں کی ٹیکس ریٹرنز جو ہیں وہ ایسے ہی نہیں لیک ہو جایا کرتی، اور وہ بھی اتنے اہم ترین موقع پہ، جبکہ وزیر اعظم ایڈوائس بھیج رہے ہیں وزارت دفاع کو کہ فوری طور پہ اس اہم ترین تعیناتی کے لیے آپ سمری بھجوائیں. اس کے بعد اس بات کی تصدیق جو میں نے کہا کہ اگلا ایک ہفتہ بہت اہم ہے، شیخ رشید بھی کر چکے ہیں، جنہیں سیاسی پنڈت کہا جاتا ہے. ان کا کہنا ہے کہ حکومت اور عسکری قیادت اس اہم ترین تعیناتی پر ایک پیج پہ نہیں ہے، اور آئندہ ایک ہفتے میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، یعنی 25 سے 30 نومبر کے دوران کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہاں پر ایک اور میں آپ کو بتاؤں کہ آصف زرداری اس معاملے میں شریف برادران سے پھر بڑے سیاستدان ثابت ہوئے ہیں کہ اس پورے تنازع میں وہ بڑی خاموشی سے شہباز شریف کی بے بسی کا مزہ لے رہے ہیں، اور اس پورے تنازع سے بالکل علیحدگی اختیار کیے ہوئے. کسی موقع پہ بھی انہوں نے اپنے کسی امیدوار کی سپورٹ کرنے کی کوشش نہیں کی. میں آپ کو بتاؤں کہ میں ایک بہت بڑے صحافی تھے عباس اطہر صاحب، ان کے میں نے نیچے کام کیا ہوا ہے بطور رپورٹر. تو انہوں نے مجھے ایک بار واقعہ سنایا جب آصف زرداری پریزیڈنٹ تھے اور سابق آرمی چیف اشفاق کیانی صاحب کی مدت ملازمت پوری ہو گئی تھی، تو شاہ جی نے، عباس اطہر صاحب نے زرداری صاحب سے جب ملاقات کے لیے گئے اسلام آباد تو ان سے پوچھا کہ نیا آرمی چیف کس کو لگا رہے ہیں. تو بقول شاہ جی کے آصف زرداری صاحب نے بڑی کمال بات کی. انہوں نے اپنے پیچھے ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر بھٹو کی تصاویر کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ ان دونوں نے اپنی مرضی کے آرمی چیف لگائے، ان دونوں کا حال آپ کے سامنے ہے. میں نے آرمی چیف صاحب یعنی اشفاق کیانی صاحب کو بلا کے کہہ دیا ہے کہ اگر آپ نے ایکسٹینشن لینی ہے تو حکم کریں، اگر اپنی جگہ پہ آپ کسی اور کی تعیناتی کروانا چاہتے ہیں تو اس کا بھی حکم کریں، ہو جائے گی. تو اس سے آپ ان کی سیاسی بصیرت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کتنے آرام سے اس وقت حکومت یعنی شہباز شریف کی وزیر اعظم شہباز شریف کی بے بسی کو دیکھ رہے ہیں. دوسری جانب اس پورے معاملے میں صدر مملکت کا کردار انتہائی اہمیت اختیار کرتا جا رہا ہے کہ اگر وزیر اعظم عسکری قیادت سے اختلاف کرتے ہوئے کوئی سمری بھجواتے ہیں تو صدر اس کا کیا حال کریں گے. آپ کو بلاول بھٹو زرداری کا وہ بیان یاد آیا کہ اگر صدر نے کوئی ایسی حرکت کی سمری روکنے کی تو ان سے نبٹ لیا جائے گا. میرا خیال ہے آپ کو یاد آ گیا ہوگا. یہ انہی حالات کے لیے بیان جاری کیا گیا تھا اس وقت. لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ چند دن کے گورنر عمر سرفراز چیمہ نے جس طرح حکومت کو تگنی کا ناچ نچایا تھا اس وقت کی مسلم لیگ نون کی حکومت کو، تو یہ تو اس وقت سے اپنی اہم ترین نشست پر براجمان ہے ڈاکٹر عارف علوی.
آپ سوچیں یہ کیا نہیں کریں گے۔ اور میں آپ کو ایک اندر کی خبر دوں کہ ڈاکٹر عارف علوی اس وقت بالکل عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جو حکم انہیں عمران خان دیں گے وہ وہی کریں گے، اور یقیناً عمران خان اس ملک کی بہتری کے لیے، اس کے عوام کی بہتری کے لیے حکم دیں گے۔ تو اب تک کی جو پوری خبر میں نے آپ کو دی، اس میں 25 سے 30 نومبر کے 6 دن بہت اہم ہیں، اور ان 6 دنوں میں پاکستان کا جو آئندہ 5 سے 6 سال کا سیاسی منظرنامہ ہے اس کا فیصلہ ہو جائے گا۔ اللہ کرے کہ وہ پاکستان اور پاکستانی عوام کے حق میں بہتر ثابت ہو۔ اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔